بسم الله الرحمن الرحيم. رد ابي الصديق رضي الله تعالى عنه المال واخي البيهقي عن الحسن ان ابا بكر الصديق رضي الله عنه خطب الناس فحمد الله واثنى عليه ثم قال ان اكيس الكيس التقوى. فذكر الحديث وفيه فلما اصبح قضى الى السوق فقال له عمر رضي الله عنه اين تريد؟ قال السوق. قال قد جاءك ما يشغلك عن السوق. قال سبحان الله يشغلني عن عيالي. قال نفرض بالمعروف. قال ويح عمر اني اخاف ان لا يسعني ان اكل من هذا المال شيئا. قال فانفق في سنتين وبعض اخرى 8000 درهم. فلما حضره الموت قال قد كنت قلت لعمر اني اخاف ان لا يسعني ان اكل من هذا المال شيئا فغلبني فاذا انا مت فخذوا من مالي 8000 درهم وردوها في بيت المال. فلما اتي بها عمر قال رحم الله ابا بكر لقد اتعب من بعده تعبا شديدا. وقال ابن سعد عن ابي بكر بن حفص بن عمر قال جاءت عائشه رضي الله عنها الى الصديق رضي الله عنهما وهو يعالج ما يعالج الميت ونفسه في صدره فتمثلت هذا البيت لعمرك ما يغني السلام عن الفتى اذا حشرجت يوما ضاق بها الصدر ونظر اليها كالغضبان. ثم قال ليس كذلك يا ام المؤمنين ولكن جاء سر الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. اني قد كنت نحلتك حائطا وان في نفسي منه شيئا فرديه الى الميراث. قالت نعم فردته. فقال اما انا منذ ولينا ام المسلمين لم ناكل لهم دينارا ولا درهما ولكنا قد اكلنا من جريش طعامهم في بطوننا ولبسنا من خشن ثيابهم على ظهورنا وليس عندنا من بين المسلمين قليل ولا كثير الا هذا العبد الحبشي وهذا البعير النابع وجد هذه القطيفه فاذا مت فبعثي بهن الى عمر فابرئي منهن. ففعلت لما جاء رسول عمر بكى حتى جعلت دموعه تسيل في الارض ويقول رحم الله ابا بكر لقد اتعب من بعده رحم الله ابا بكر لقد اتعب من بعده يا غلام ارفعهن. فقال عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه سبحان الله تسلب عيال ابي بكر عبدا حبشيا وبعيرا نابعا وجلد قطيفه ثمن 5 دراهم. قال فما دامر؟ قال تردهن على عياله. فقال لا والذي بعث محمد صلى الله عليه وسلم بالحق او كما حلف لا يكون هذا في ولايتي ابدا ولا خرج ابو بكر منهن عند الموت واردهن انا على عياله. الموت اقرب من ذلك. میرے دوستوں اور عزیز و بزرگو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود اور آپ نے اپنے خلافہ راشدین کو اس کا عادی بنایا تھا کہ جو مال تمہارا پاس ہے اس کو درج کرنا اور جو مال تمہیں تمہاری دینی خدمات کی وجہ سے پیش کیا جائے اس کو قبول مت کرنا. صاحب اکرام نہیں جانتے تھے کہ اجرت اور اجر کیسے جمع کیا جا سکتا ہے. زمانے کے لوگ کہتے ہیں کہ اجر بھی جمع ہوگا اجرت بھی جمع ہوگی. صحابہ نہیں جانتے تھے کہ کیا دینی کسی خدمت پر اجرت کا لینا ہمارے اجر کو باقی رکھے گا. صحابہ اس کو نہیں جانتے. لوگوں نے تعمیلات کر کے اپنے آپ کو غیر محتاج ہوتے ہوئے بھی دین کی خدمات کی اجرت کا اپنے آپ کو عادی بنا لیا غیر محتاج ہوتے ہوئے بھی جبکہ ان لوگوں نے محتاج ہوتے ہوئے بھی دین کی خدمت کی اجرت کو قبول نہیں کیا. پر اس زمانے میں یہ لوگوں کی عادت بن گئی ہے. حالانکہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک معلم کا تعلیم کے ساتھ تجارت کرنا بغیر دینی تعلیم کے تجارت کرنے سے زیادہ اہم و ضروری ہے.
المعلم المحدث الامير المبلغ کا ان دینی خدمات کے ساتھ تجارت کرنا زیادہ اہم اور ضروری ہے. بنی الزد عام جاہل آدمی کے جدید کسی خدمت میں اجتماعی کام میں کسی ذمہ داری کر نہیں ہے اس پر اتنا لازمی کر دیا رکھتا ہے. لیکن کہاں سے یہ مزاج بنا اور کہاں سے یہ بات پیدا ہوئی کہ مشائخ اور علماء اور محدثین اور مبلغین ان حضرات کا دنیاوی کاموں میں مشغول ہونا اس سے دین میں خلل پیدا ہوگا؟ حالانکہ میں سمجھتا ہوں کہ اس سے ان کے انتقام میں تعاون ہوگا اور یہ امت کو عملی تجارت بازار میں بیٹھ کر بتاتے ہیں کہ عملی تجارت کیا ہے بجائے کتاب سے کتاب التجارہ پڑھانے کے یہ بازار سے بیٹھ کر بتاتے کہ تجارت کیسے ہے. مگر افسوس اس بات پر ہے کہ اس زمانے میں کفار کی طرح مسلمان بھی علماء اور مشائخ کی تجارت کرنے کو عیب سمجھتے ہیں جس طرح کفار انبیاء کے کسی دنیاوی پیشے میں مشغول ہونے کو عیب سمجھتے تھے. اس زمانے میں مسلمان علماء اور مشائخ کے کسی تجارتی یا کسی دنیاوی مشاغل میں مشغول ہونے کو عیب سمجھتے ہیں. یعنی اہم بات آج کی ہے ایک معلم کا ایک مدرس کا تجارت کرنا ایک غیر عالم کے تجارت کرنے سے زیادہ اہم اور ضروری ہے. دو وجہ سے، تاکہ اس کی دینی خدمات مخلوق سے استغنا کے ساتھ ہوں، اور دوسری بات یہ کیا کر رہے ہیں؟ اس ہاتھ میں لوگ کھڑے ہو بس بھائی کرو اسے لوگ کیوں دیا جاؤ تم جاؤ یہاں سے باہر چلے جاؤ تمہارے پاس نہیں آتی رضی اللہ عمر بتلا رہا ہے کہ عمر خلافت مجھے تجارت سے نہیں روک سکتی. آپ سوچیں تو صحیح سارے مسلمانوں کے تمام امور کی ذمہ داری سارے مسلمان جہاں جہاں تک اسلام پہنچ گیا عالم میں وہاں کے تمام مسلمانوں کے امیر اتنا کام ان کے ذمہ ہوگا. لیکن اسلامی مسئلے کے ساتھ تجارت کرنے کو نہ خلافت میں مخل سمجھتے ہیں اور نہ عیب سمجھتے ہیں. حضرت عمر نے کہا کہ خلافت میں مخل ہوگی تو میں کیوں مخل ہوگی یہ کام بھی کریں گے تجارت بھی کریں گے. تم یا میں عرض کر رہا ہوں دوسری وجہ یہ ہے علماء کی تجارت کرنی تاکہ یہ بازار میں بھی اتریں عدالت میں بھی اتریں یہ بینکاری میں اور یہ دنیا کے تمام شعبوں میں داخل ہوں تاکہ مسلمانوں کا ان سے دنیاوی شعبوں میں عملی واسطہ پڑے. کتابی واسطہ پڑھ رہا ہے میں اس کو دین کے لیے کافی نہیں سمجھتا. کتابی تعلیم عملی تعلیم نہیں ہے. آپ نے غیر عملی تعلیم پر تعلیم کو محدود کیا ہوا غیر عملی تعلیم میں محدود کیا ہوا ہے تعلیم کو کتابی تعلیم غیر عملی تعلیم حضور کے زمانے میں کسی کو اجازت نہیں تھی کہ تجارت کے امور اور اس کے احکام کا امتحان لیے بغیر مدینہ میں دکان کھول سکتے. ہم تو مسلمانوں کو نماز روزہ دکھانا چاہتے ہیں ہم تو ان کو اسلامی تجارت دکھانا چاہتے ہیں آؤ مدینہ میں اسلامی تجارت دیکھو. اس لیے ہم عرض کہ یہ خیال غلط خیال ہے. معلم ہو یا متعلم اس کی ضروریات کا کوئی کفیل ہو جائے میں سمجھتا ہوں
اس سے معلم متعلم دونوں کا مجاہدہ ناقص ہو رہا ہے. معلم کا بھی ہو اور دونوں خوش ہیں کہ اچھا بھائی چلو ایماندار لوگ ہماری ضروریات پر تکفل کر رہے ہیں تو کیا ضرورت ہے ہمیں سے ضرور ہوں. پڑھانے والے بھی خوش پڑھنے والے بھی تب کیا کیا علاوہ کہہ دیں. جب عزیمت ختم ہو جاتی ہے تو پھر آدمی کو رخصت اس کا معمول مل جاتا ہے. پھر عزیمت کا بیان کرنا لوگ رخصت کی کا انکار اس کی تردید سمجھتے ہیں, اسے ان سے برداشت نہیں ہوتا. وہ یہ سمجھتے ہم پر رد ہے, حالانکہ آپ پر رد نہیں ہے بلکہ اصل چیز کی طرف متوجہ کرنا ضروری ہے. تو ہم نے عرض کیا کہ تعلیم اور تعلم کے ساتھ اپنی ضروریات کا خود کفیل ہونا یہ صحابہ اکرام کی, خلفاء راشدین کی, یہ انبیاء علیہ السلام کی صفت ہے. ضرورت ہی نہیں ہے, صرف صفت ہے. ضرورت تو کیسے پوری ہو جائے گی؟ میں تو نہیں کہتا ضرورت, میں تو کہتا ہوں کہ یہ ایک صفت ہے کہ انبیاء کی عادت کریں, صفت ہے. ہر نبی نے کوئی پیشہ اختیار کیا ہے, ہر نبی. لوہار بھی ہیں اور بڑھائی بھی ہیں, کارپینٹر بھی ہیں, سارے کام وہ کام کے جن کاموں کے زمانے کو مسلمان معیب سمجھتا ہے وہ کام یہ نہیں کیے ہیں پیشے کے طور پر جو اس زمانے میں کر لیتے ہیں معیب سمجھا. لوہاری کا کام, بڑائی کا کام ہم نے نہیں کیا. پڑھیے آپ باقاعدہ پڑھیے اور آپ یہاں پہنچ گئے ہیں کہ کوئی اچھی تجارت کرنا بھی آپ تعلیم کے ساتھ ہے سمجھتے ہیں. دیکھو کیا کیا خلفاء راشدین نے, مال رد کیا ایک, اور دوسرا کام یہ کیا کہ اپنی دینی خدمات پر اجرت کو نہیں رکھ دیا. فرماتے ہیں کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ خطبہ دیا لوگوں نے, اللہ کی حمد و ثنا کی, فرمایا سب سے بڑی عقل مندی تقویٰ ہے. یہ پہلا خطبہ تھا خلافت کے بعد. صبح ہوئی تو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چادر ڈال کر مونڈے میں چلے بازار کی طرف. حضور میں کہاں جا رہے ہیں؟ میں بازار جا رہا ہوں. حضور نے فرمایا اب آپ کے ذمے وہ کام آ گیا ہے جو آپ کو بازار سے مشغول کر دے گا اور آپ کو تجارت کی فرصت نہیں ملے گی. حضور نے تعجب کیا حضور کی بات پر کہ حضور کیا کہہ رہے ہیں. تو سبحان اللہ جو کہا ہے یہ تعریف میں نہیں کہا بلکہ یہ حکمت کی بات کی تردید میں کہا. سبحان اللہ, عمر تعجب ہے تم پر, تم پر تعجب ہے تمہارے ساتھ ہی مجھے یہ کہہ رہا ہے کہ تجارت کیسے ہوگی خلافت کے ساتھ. فرمایا کہ عمر کیا یہ خلافت مجھے اپنے بچوں کی ضرورت کے لیے کمانے سے مشغول کر دے گی؟ اکبر نے عرض کیا کہ مومنین ہم آپ کے لیے بیت المال سے بقدر ضرورت اتنا ایک عام مزدور کی مزدوری ہوتی ہے اتنا ہم آپ کے لیے بیت المال سے وظیفہ متعین کر دیں گے. اکبر نے فرمایا عمر ہلاکت ہو تیری. مجھے اس بات کا پورا اندیشہ ہے. حضور نے فرمایا مجھے اس بات کا پورا خوف اور اندیشہ ہے کہ مجھے بیت المال سے
ایک پیسہ بھی لینے کی گنجائش مجھے نظر نہیں آتی. یہ بات کا پورا اندیشہ چنانچہ اہل مشورہ کے اصرار پر ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ نے 2 سال 6 مہینے بیت المال سے 8,000 درہم پورے دور خلافت جس میں آنے والے کی ضیافت بھی شامل ہوگی اپنی ذاتی ضروریات بھی شامل ہوگی اتنا خرچ کیا. جب موت کا وقت قریب آیا تو انہوں نے فرمایا میں نے کہا تھا عمر سے کہ میری بات کا پورا یقین ہے کہ اس مال میں سے میرے لیے کچھ لینے کی گنجائش نہیں ہے. لیکن عمر مجھ پر غالب آ گئے, انہوں نے اصرار کیا, فرمایا کہ جب میں مر جاؤں تو میرے مال میں سے 8,000 درہم بیت المال میں واپس کیے جائیں. یہ نہیں کہ بیت المال سے مطالبہ کیا جائے, اب تو یہ چیز ایسی معمول بن گئی کہ اب لوگ مطالبہ کرتے ہیں, اور مطالبہ پورا نہ ہو تو اپنے دینی اداروں کے خلاف عدالت میں جا کر مقدمہ کرتے ہیں. تو میری تنخواہ نہیں دینی, چنانچہ ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ نے خلافت کے زمانے میں جتنا بیت المال سے فائدہ اٹھایا تھا اتنا مال بیت المال کو واپس کیا. وفات کے بعد جو مال لایا گیا عثمان کے پاس, عثمان نے فرمایا اللہ رحم فرمایا ابوبکر پر, اپنے بعد والوں کے لیے اپنے بعد والوں کو تو بڑی مشکل میں ڈال کر. فرماتے ہیں ابوبکر ابن حفص بن عمر رضی اللہ عنہ قید عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں حاضر ہوئی جب وہ آخری وقت تھا اور سانس ان کے سینے میں گھٹ رہا تھا, حضرت عائشہ نے شعر پڑھا کہ تیری جان کے قسم جوان کو مال اس وقت کوئی نفع نہیں دیتا جب اس کی روح نکل رہی ہو اور سانس اس کے سینے میں گھٹ رہا ہو. حضرت نے فرمایا بلکہ غصے کی نظر سے دیکھا کہ عائشہ کی طرف, بلتا نہیں عائشہ عمومنین یہ بات نہیں ہے, یہ تو موت کی سکرات ہے, یہ تو سکرات ہے موت, جس کا آنا حق ہے جس سے انسان بدلتا ہے یہ تو وہ موت ہے. اور میں نے تمہیں ایک باغ ایک زمین دی تھی اور مجھے اس کے بارے میں تردد ہے, لہذا تم وہ میراث میں واپس کر دو. انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے میں واپس کر دیتی ہوں. چنانچہ فرماتی ہے کہ میں نے اس کو واپس کر دیا. حضرت عمر نے فرمایا کہ ہمیں جب سے والی بنایا گیا تھا مسلمانوں کے امور کا ہم نے ان کے مال میں سے نہ درہم لیا ہے نہ دینار, اور ہم نے بیت المال سے جو موٹا چھوٹا کھایا ہے معمولی کھانا, اور جو ہم نے ان کے کھردرے کپڑے اپنے جسم پر ڈالے ہیں, اس کے علاوہ ہم نے مسلمانوں کے اجتماعی مال سے ہم نے کچھ نہیں لیا نہ کم نہ زیادہ, سوائے اس غلام کے جو حبش غلام میرے پاس ہے اور سوائے اس اونٹ کے جو میٹھا پانی دور سے بھر کر لگتا ہے, اور ایک یہ چادر ہے. فرمایا کہ یہ 3 چیزیں میرے گھر میں ہیں, یہ غلام اور یہ اونٹ اور یہ چادر, جب میں مر جاؤں تو یہ سارا سامان عمر کے پاس بھیج دینا, اور کہا گھر والوں سے کہ تم اس دنیا سے بری ہو جانا. چنانچہ انہوں نے یہ صحیح کیا. نبی قاسم حضرت عمر کا یہ 3 سامان غلام اور اونٹ اور چادر کو لے کر عثمان کے پاس آیا کہ ابو بکر کی وصیت کے مطابق یہ ان کا وہ سامان ہے جو عثمان سنگھ کو میرے تو واپس کر رہے ہیں. عثمان رونے لگے, اتنا روئے کہ زمین تر ہو گئے ان کے آس پاس, اتنا روئے زمین تر ہو گئے ہندوؤں کے آنسوؤں سے. اور یہ فرمایا اللہ رحمہ اور بکر پر اپنے بعد والوں کو بڑی مشکل میں ڈال گئے ہیں. فرمایا ہے اے غلام, اپنے غلام سے کہا عمر نے کہ یہ سامان ایک قبر کے اٹھا کر, یعنی پوٹ کر لیا عمر نے, بے زبانی جمع کر دیا.
حق أن العرب ما قلتوا بيدي قلتوا تعجبوا إنه لك سبحان الله أميني هذا بس كعا كعا أبن أبو بكر كي أولاد كي مال اور یہ غلام اور یہ اونٹ کہ آپ نے لے لیا اور ایک چادر اس کی قیمت 5 درہم تھی. اور انہوں نے سنایا کہ تمہارا کیا خیال ہے؟ ایسا مجھے میرا خیال یہ ہے کہ یہ مال ان کے گھر والوں کو آپ واپس کر دیں. یہ مشورہ دیا عبدالرحمن عوف رضی اللہ تعالیٰ نے کہ میری رائے یہ ہے کہ ان کا یہ مال کو واپس کر دیا جائے. حضرت نہیں نہیں ہرگز نہیں قسم اس ذات عالی کی جس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو حق دے کر بھیجا ہے, یہ میری خلافت کے زمانے میں کبھی نہیں ہو سکتا, کبھی نہیں ہو سکتا. اگر میں نے یہ مال واپس کر دیا ان کے گھر تو ابو بکر مجھے قیامت میں پکڑیں گے کہ عمر میں نے تو اس مال سے جان بچائی تھی اور تم نے اس مال کو میرے گھر میں داخل کر دیا. ابو بکر تو نکل گئے تھے اس مال سے موت کے وقت اور میں یہ مال واپس کر دیا گھر والوں کی طرف. بھگوان نے فرمایا میری موت کا وقت جو قریب ہے, یعنی مجھ سے ابو بکر قیامت میں اس کا مطالبہ کریں گے کہ تم نے میری وصیت کے مطابق اس مال کو بیت المال میں واپس کیوں نہیں کیا. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله. میرے لفظوں کے دریا میں سنبھل کر تم سفر کرنا, سفینے اس میں جو اترے وہ ساحل کو نہ پائے. میری بات توجہ سننی پڑے گی, بہت توجہ سننی پڑے گی. تم بات کو غلط مطلب نکالو گے اپنی ذہن سے تو میرے ذہن میں جو مطلب ہے اس پہ غور نہیں کرو گے. یہ بڑی مصیبت ہے زمانے میں. بجائے جو میں چاہتا ہوں اس طرف توجہ کرنے کے اپنے دماغ میں جو کچھ لیے بیٹھے ہو اس کو غلط رخ پر لے جاؤ گے. سنو غور سے. بات کو سمجھنے کے لیے سب سے پہلے آدمی اپنے ذہن کو اور اپنے برتن کو اعتراض اور تردد اور اشکال سے خالی کرے. اس لیے کہ اگر کسی بات کو بھی مفہوم مخالف اور کسی بات کو بھی کسی دوسرے عمل کی تردید یا اس کی تنقیص یا اس کی افادیت کو کم سمجھنے کے سوئے ظن کے ساتھ سنا گیا, نفع کی باتوں سے نقصان ہونا یقینی ہے. اس لیے سب سے پہلے ہم اس کی نیت کریں, پوری بات سنیں گے تو آگے پوری بات نقل کریں گے. آدھی سننا بھی دین دعوت کے لیے ناقص, اور آدھی بات کا نقل کرنا یہ تو بڑے فساد کا ذریعہ ہے. اس لیے بہت توجہ کے ساتھ بات سننی ہے. اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کیجئے, ساتھ ہی بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ مزید آنے والی ویڈیو ہیں وہ آپ کو وقت پر ملتی رہیں.